اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. بسم الله الرحمن الرحيم. خدا فرماتا ہے بے شک نیک لوگ یقیناً ایسا مشروب پئیں گے جس میں کافور ملا ہوگا. اللہ اس آیت میں کچھ باتوں کی جانب متوجہ کر رہا ہے. پہلی بات اور پہلا پیغام یہ ہے کہ احسان اور نیک کام حق کے راستے اور شکر کی علامت ہوا کرتا ہے. دوسرا پیغام یہ ہے کہ انسان دنیا میں مختلف طریقے کے شربت اور مشروب پیتا ہے اور ہمیشہ تلاش کرتا ہے سب سے اچھا اور بہترین ہونا چاہیے, اور جب اچھا اور بہترین مل جاتا ہے تو انسان چاہے کتنا ہی دور کیوں نہ ہو اس کی تلاش میں چلا جاتا ہے. خدا کہتا ہے کہ ہم انسان کو مشروب اور شربت پلائیں گے لیکن اتنا بہترین ہوگا کہ وہ شربت خوشبودار اور کافور سے ملا ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.